अस्सलाम वालेकुम अहबाब मोहतरम। मैं हूं आपका होस्ट शबीर रॉय अपने यूट्यूब चैनल के साथ और अपनी नई वीडियो के साथ। तो उम्मीद है कि मेरी बाकी जो अब तक की वीडियोस हैं वो भी आपने देखी होंगी और सुनी भी होंगी, लेकिन अभी तक उन पे कोई ऐसा कमेंट नहीं आया जिससे मुझे पता भी चल सके कि मेरी वीडियोस में जो मवाद मैं पेश करता हूँ किस हद तक आपको पसंद आता है और आप उससे एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं। बहरहाल मैं इंशाल्लाह नए मौज़ूआत पे अपनी वीडियोस बनाता रहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आप सब मेरी वीडियोस को देखेंगे भी और उस पे अपनी कीमती राय भी ज़रूर देंगे। तो आज का मौज़ू शुरू करने से पहले वही ज़रूरी गुजारिश कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं और आने वाली जितनी भी मेरी वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन भी हासिल करें, मेरी वीडियोस को लाइक भी करें और उन पे कमेंट करके अपनी मुनासिब राय का इजहार भी करें, जिससे मुझे पता चल सके कि जो मवाद मैं आप सब के लिए पेश करता हूँ वो किस हद तक आपको पसंद आता है और आप उससे एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं। तो अहबाब मोहतरम, बात कुछ यूँ है कि खेल का आगाज़ हो गया। कौन से खेल का? वो खेल कौन रहा है और किसके साथ, और खेल है क्या? खेल ये है कि कादियानियों को हर सूरत में रिलीफ पहुंचाना है। उनका गैर मुस्लिम का स्टेटस जो पाकिस्तान के आयन के तहत दिया गया था वो ख़त्म करके उन्हें मुसलमानों का एक फ़िरका डिक्लेयर करवाना है। इस खेल में शामिल कौन कौन है? इस बार इस खेल में बड़े बड़े किरदार आपको मिलेंगे और ये सिर्फ नेशनल लेवल के नहीं बल्कि आपको ये इंटरनेशनल लेवल के भी इसमें किरदार मिलेंगे। और वो किरदार शामिल हैं जो पूरी दुनिया की सियासत पर, पूरी दुनिया के ममालिक की सियासत पर, उनकी हुकूमतों पर असर अंदाज भी होते हैं, अपनी बातें मनवाते भी हैं। इस खेल को समझने के लिए आप लोगों को कुछ अरसा पहले एक ऐसे शख्स को देखना होगा जो कि वाइट हाउस में अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप के पास खड़ा है। वो कादियानी है कौन? उसका नाम है अब्दुल शकूर। वो पाकिस्तान में अपनी सज़ा पूरी कर रहा था, कादियानियों के हवाले से लिटरेचर छापने की वजह से उसे पकड़ा गया, जेल में रखा गया और उसकी सज़ा पूरी होने से पहले ही उसे जेल से छोड़ दिया गया और इस तरह से छोड़ा गया कि वो डायरेक्टली फिर आपको नज़र आया वाइट हाउस में सदर डोनाल्ड ट्रंप के पास। अब्दुल शकूर नामी कादियानी वाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप के पास खड़ा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शिकायतें लगाता हुआ आपने देखा होगा। और मज़े की बात है वो सब कुछ उर्दू में बता रहा था ताकि पूरी दुनिया में उर्दू बोलने वाले, समझने वाले ये सुन लें कि इन कादियानियों की पहुंच वाइट हाउस तक हो चुकी है और अमरीकी सदर उनके एक आम से किताबों के दुकानदार की शिकायत भी सुन लेता है, जबकि वहाँ किसी बड़े से बड़े हुक्मरान को भी इस तरह से बात करने का मौका नहीं मिलता। फिर इन्हीं अल्फाज का इंग्लिश में भी तर्जमा किया जाता है ताकि वो दुनिया जो उर्दू नहीं समझ सकती वो भी ये सब कुछ समझ ले जो उर्दू समझने वालों को समझाया गया था। डोनाल्ड ट्रंप बार बार इंतहाई खुफिया फ़ोन करके पाकिस्तान से कौन सी बात मनवाना चाहता है। मैं किसी साजिशी थ्योरी का कायल नहीं हूँ, मैं जानबूझ के इल्ज़ाम तराशी के भी ख़िलाफ़ हूँ। मैं ना खुद किसी के मुतल्लिक बदगुमानी का शिकार होता हूँ, ना ही लोगों के जहनों में किसी के ख़िलाफ़ शक व शुबहात पैदा करने की कोशिश करता हूँ। मैं ये नहीं कहूँगा कि हमारा हुक्मरान इस ग्रोह के लिए नरम गोशा रखता है या हमारे हुक्मरान के ननिहाल में से कादियानी मौजूद हैं या पाए जाते हैं, या हमारे हुक्मरान का नाना और परनाना कादियानी थे और कादियानियों के परनाना कादियानियों के सो कॉल्ड खलीफा या जिन्हें वो जो भी समझते हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के 313 सो कॉल्ड असहाब में से थे। मैं ये नहीं कहूँगा, ये एक हिस्ट्री है जिसे आप खुद सर्च करें, फिर इसके बारे में जानें कि वो कौन लोग थे।
اسے ان کے بارے میں ٹھیک طرح سے کبھی بھی بریف نہیں کیا گیا کہ ان کی اصل حقیقت کیا ہے، لیکن کچھ لوگوں کا ایک گروہ ہے جو ہمیں 24 گھنٹے اپنے وزیر اعظم کو گھیرے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ وہ ہر وقت وزیر اعظم کے آس پاس موجود رہتے ہیں۔ اور دوسرا بڑا سچ یہ کہ ہمارے حکمران پر کچھ نہ کچھ دباؤ تو ڈالا جا رہا ہے۔ عبدالشکور کی شکایت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف شکایت رہے گی؟ اس شکایت کے بعد اب تک حکمران جماعت اور حکومت کی طرف سے قادیانیوں کے حق میں جو اقدامات اٹھائے گئے یا اقدامات اٹھانے کی کوشش کی گئی یا قادیانیوں کو اہم عہدوں پر بٹھانے کی باتیں ہوتی رہیں میڈیا میں، یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اس عبدالشکور کو وائٹ ہاؤس تک پہنچانے والے کیا اب اس پروگرام کو مزید آگے نہیں بڑھائیں گے؟ وہ پروگرام آگے بڑھ رہا ہے، انچ بائی انچ آگے چل رہا ہے، آپ کو نظر آئے یا نہ آئے، لیکن وہ پروگرام چل رہا ہے اور اس پہ عمل درآمد بھی ہو رہا ہے۔ اس کا کوئی نہ کوئی ہمیں ثبوت کوئی 10 دن بعد، کوئی 20 دن بعد، کوئی 1 ماہ بعد کوئی نہ کوئی حکومتی سطح پہ ایسا اقدام نظر آ جاتا ہے میڈیا میں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس پروگرام کو سلو اینڈ اسٹڈی آہستہ آہستہ آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ یہ تو شور مچ جانے سے معاملہ کھل گیا۔ معلوم نہیں کتنے ہی اب ایسے معاملات ہیں جن کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں اور وہ ہو بھی چکے ہیں۔ کیا یہ محض اتفاق ہے کہ ہمارے پی ٹی آئی والے بہن بھائی جو کچھ عرصہ قادیانیوں کی بات تک کرنا نہیں چاہتے تھے، اب قادیانیوں کے متعلق سوالات اٹھانے لگے ہیں؟ سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر، فیس بک پر ان کی طرف سے سوال اٹھائے جانے لگے ہیں۔ ان کی واز پر پی ٹی آئی کے بلاگرز جو ہیں، پی ٹی آئی کی جو پیڈ فیس بکی ہیں، ان کے پیجز پہ چلے جائیں، آپ کو اب ایسے سوالات ملیں گے۔ اچانک ہی وہ قادیانیوں کی کسی بات کو لے کر بحث شروع کر دیتے ہیں۔ بظاہر یوں لگتا ہے کہ معلومات لینا چاہتے ہیں، لیکن در حقیقت وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ قادیانیوں کے لیے مزید گنجائش کیسے نکالی جائے۔ ایک شخص، آپ کو نام اس کا معلوم ہی ہے، سب جانتے ہیں، میڈیا پہ ڈراموں کی وہ جان رہا ہے ایز اے ہیرو، حمزہ علی عباسی۔ اس سے 2 طریقوں سے کام لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس شخص سے 2 طریقوں سے کام لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پہلے ایک ٹی وی چینل پر پروگرام کے دوران آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ قبل بھی ایک چینل پر سوال وہ بندہ اٹھا چکا ہے کہ کیسے قادیانیوں کو کافر قرار دیا جا سکتا ہے۔ ایک سوالیہ نشان اس نے کھڑا کر دیا کہ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ قادیانی کافر کیسے ہو سکتے ہیں، وہ تو مسلمان ہیں۔ لیکن جب اس کی چھترول کی گئی اور سوشل میڈیا پر زبردست قسم کی چھترول کی گئی تو وہ کچھ عرصہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ اسے سمجھ آ گئی کہ ٹی وی ہر شخص دیکھتا ہے، مولویوں کو ٹی وی پروگراموں کا پتہ چل جاتا ہے، اس لیے وہ پکڑا گیا۔ سوشل میڈیا نوجوان طبقہ استعمال کرتا ہے، یہاں پکڑا جانا تھوڑا بہت مشکل ہے، یہاں مولوی بہت کم نظر آتے ہیں۔ چنانچہ اس بار اس نے سوشل میڈیا کا انسٹرومنٹ استعمال کیا۔ جیسے ہی قادیانیوں کا ایشو اٹھا، وہ اچانک سے ایکٹیو ہوا۔ وہ سوشل میڈیا کو بھرپور طریقے سے استعمال کر رہا ہے، مختلف فیس بک پیجز پر قادیانیوں کو مسلمان ثابت کرنے میں لگا ہوا ہے۔ تصویر میں بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت ساری ایسے مواد ملیں گے، تصویریں ملیں گی کہ وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو بھی استعمال کر رہا ہے۔ یہ حملہ چاروں طرف سے کیا گیا ہے، جیسے جنگ میں بری، بحری، ہوائی افواج ایک ہی وقت میں دشمن پر ٹوٹ پڑیں۔ اس بار تو بالکل اسی انداز میں لگتا ہے۔ ٹویٹر، فیس بک، قادیانیوں کے چینلز، کیونکہ پاکستانی چینلز پر تو وہ فوراً پکڑا جائے گا، اس لیے جان بوجھ کر ٹی وی چینل کو استعمال نہیں کیا جا رہا، لیکن قادیانیوں کے چینلز پر اس کے بیانات، اس کی باتوں کو نشر کیا جاتا ہے، ورنہ یہ چینل تو اس کام کے لیے تیار بھی ہیں۔ فیس بک پر ایک آئی ڈی جسے کچھ قادیانی مل کر چلا رہے ہیں۔ پہلے تو نوجوانوں کے ذہنوں کو اپنی طرف مائل کیا جاتا ہے، جب سبھی متوجہ ہو گئے تو اصل کھیل شروع کیا گیا۔
یہ فیک اکاؤنٹ ایک طرف قادیانیوں کو برا بھلا بھی کہتا ہے، قادیانیت سے نفرت کا اظہار بھی کرتا ہے، اور دوسری طرف یہ پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا خاندان بھی چونکہ قادیانی تھا۔ حضرات، احباب، خواتین و حضرات، ذرا اس پر توجہ دیں کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال، اب علامہ اقبال مفکر پاکستان، شاعر مشرق، ان کے خاندان کو بھی فیس بک کے بعض پیجز پہ قادیانی ظاہر کیا جا رہا ہے، اس لیے وہ خود بھی قادیانی تھے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ علامہ اقبال خود بھی قادیانی تھے۔ کیا یہ محض اتفاقات ہیں؟ انہی دنوں ٹرمپ کا فون اور پھر کچھ دن بعد اقلیتی کمیشن کا معاملہ، پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے ہمارے سوشل میڈیا بلاگرز، ہمارے بہن بھائیوں کے قادیانیت سے متعلق سوالات، قائد اعظم پر الزام، علامہ اقبال جیسی ہستی اور عاشق رسول کے متعلق شکوک و شبہات، کیا یہ سب محض اتفاقات ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ ذرا اس پہ سوچئے اور کڑی سے کڑی ملاتے جائیں، بات سے بات چلاتے جائیں، آپ کو نظر آتا جائے گا کہ یہ کھیل شروع